अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअददि मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सिय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला हमारी जान है, करबला हमारा ईमान है, करबला पर हमारा सब कुछ कुर्बान है। करबला मौला में मौजूद है। आप सब के लिए दुआ गो है। खुदावंद मुताल आप सबको जल्द करबला मौला के पास आकर अपनी मोहब्बत के इजहार का शरफ़ अता फ़रमाए। जिस तरीके से आप जानते हैं करबला मौला में आज 20 जमादिउल अव्वल 1445 हिजरी कमरी है और 5 दिसंबर 2023 ईसवी है और हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1348 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। मंगल का दिन है। 3 आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम, इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम और इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का दिन है। आज के दिन हम 3 आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम की मेहमान नवाज़ी में रहे। अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब फ़रमाया। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह नूहा व मनकबत ख़ान रिदा जीवानी साहब कराची पाकिस्तान से और सोज़ ख़ान जनाब शाहनवाज़ ख़ान साहब लखनऊ इंडिया से। खुदावंद मुताल का शुक्र है कि उसने हमें एक और दिन ज़िक्र के लिए नसीब फ़रमाए। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सोज़ ख़ान जनाब शाहनवाज़ ख़ान साहब लखनऊ इंडिया से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। या अली मदद। कैसे हैं जनाब? और आप लोग? ग़ालिबन आपकी और मुझे खैराफियत है। 72 शोहदा करबला का सलामत रहें। मौला आपको सेहत और सलामती से रखें और हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र फरमाते रहें। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है। चाहूँगा मौला का ज़िक्र मौला की बारगाह में हदिया फरमाइए, इनायत फरमाइएगा। जी जनाब, मैं फ़ज़ाइल के चंद अशार सैयदुस साजिदीन अलैहिस्सलाम की विलादत बस गुजर चुका है। जैसे मैं ईदे के करने आपकी आवाज़ अप डाउन हो रही है, कभी आने लगती है आवाज़, कभी नहीं आ रही। जी बिस्मिल्लाह। जी मेरी तरफ से लगता है नेट की प्रॉब्लम है, आपकी आवाज़ ठीक नहीं आ रही यहाँ पर। और फास्ट करने की कोशिश। मौला आपको सलामत रखें और खैर आफियत से रहें। शायद कोई प्रॉब्लम नेट की थी जिसकी वजह से आवाज़ में कट्स आ रहे थे। भाई जैसे ही इस्लाह फरमा लेते हैं दोबारा पेश कर दिए जाएंगे आपकी खिदमत के अंदर और मौला का ज़िक्र वो आपकी खिदमत में हदिया करेंगे। नजब जी बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा जनाब। बिस्मिल्लाह। नमाज़े रात यूं क़यामत में नमाज़े रात
जाए यूं कयामत नहीं रखते ख्याल आल खुदा ने खिलकत पहले खुदा तो जहाँ से पर पहले चौथा सजा पहले है चलो क्यों मसरत है मुबारक देने को चले बज़ में रिसालत मुबारक देने को चले आज वो आया के नादिश के जो है ना के मलक नगमा आदत में मलक नगमा तरा लिए रखे थे छाप ऐसे रखे थे छाप ऐसे जो इस दुनिया मौला आपको सलामत रखें, सदाबाद रहें और ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी व सारी रहे। ग़ालिबन आपकी तरफ नेट की थोड़ी प्रॉब्लम रही जिसकी वजह से आपकी बहुत प्यारी आवाज़ को हम ठीक तरीके से नहीं पहुंचा सके। बहरहाल नेक्स्ट टाइम मैं आपकी खिदमत पे रहूँगा। सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें और ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी व सारी रहे। ये थे हमारे साथ सोज़ ख़ान जनाब शाहनवाज़ ख़ान साहब लखनऊ इंडिया से। खुदावंद मुताल आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इज़ाफ़ा फ़रमाए। नजफ़ से हो के चला सूए करबलाए हुसैन, नजफ़ से हो के चला सूए करबलाए हुसैन, अबू तुराब का तोहफ़ा है खाके पाए हुसैन। नजफ़ से हो के चला सूए करबलाए हुसैन, अबू तुराब का तोहफ़ा है खाके पाए हुसैन। हर एक समत अंधेरा था खैमाए जामे,
ہر ایک سمت اندھیرا تھا خیمہ جامع، دیا بجھا کے مجھے روشنی میں لائے حسین، صدائے ماتم زنجیر تھم نہیں سکتی، صدائے ماتم زنجیر تھم نہیں سکتی، خدا دلوں کو دھڑکتا رکھے برائے حسین، حسین منی 100 مدح رسول کرتا ہے، حسین منی 100 مدح رسول کرتا ہوں، میرے رسول سے ہوتی ہے ابتدائے حسین، میاں یہ تیرے میرے بس کی بات تھوڑی ہے، میاں یہ تیرے میرے بس کی بات تھوڑی ہے، خدا بنے تو کس کی سمجھ میں آئے حسین، خدا بنے تو کسی کی سمجھ میں آئے حسین، میری مجال کہ میں تیری بندگی نہ کروں، میری مجال کہ میں تیری بندگی نہ کروں، تجھے حسین نے پوجا ہے اے خدائے حسین، تجھے حسین نے پوجا ہے اے خدائے حسین، میں ہوئے کل سے پہنچتا ہوں باغ جنت تک، میں بوئے گل سے پہنچتا ہوں باغ جنت تک، غم حسین میں رہتا ہوں مبتلائے حسین، غم حسین میں رہتا ہوں مبتلائے حسین، میاں یہ سانس نہیں اس کی یاد چلتی ہے، میاں یہ سانس نہیں اس کی یاد چلتی ہے، میں مر نہ جاؤں اگر مجھ کو بھول جائے حسین، میں مر نہ جاؤں اگر مجھ کو بھول جائے حسین، میں مر نہ جاؤں اگر مجھ کو بھول جائے حسین، نجف سے ہو کے چلا سوئے کربلائے حسین، ابو تراب کا تحفہ ہے خاک پائے حسین، امام حسین علیہ السلام کا شہر اور مولا کا ذکر یقیناً ایک خاص کیفیت میں ہے، بڑھی جاتی ہے آوازوں قیمت مدح عابد میں، مولا عابد علیہ السلام کا ذکر کر رہے تھے شاہ نواز صاحب، بڑھی جاتی ہے آوازوں کی قیمت مدح عابد میں، سبھی لفظوں سبھی حرفوں کی وقعت مدح عابد میں، بڑھی جاتی ہے آوازوں کی قیمت مدح عابد میں، سبھی لفظوں سبھی حرفوں کی وقعت مدح عابد میں، تخیل بن رہا ہے شوق سے اشعار مدحت کے، تخیل بن رہا ہے شوق سے اشعار مدحت کے، سہارا دے رہی ہے خود مشیت مدح عابد میں، سخن کی بھیک لیتے ہیں کبھی نہج البلاغہ سے، سخن کی بھیک لیتے ہیں کبھی نہج البلاغہ سے، کبھی پڑتی ہے قرآن کی ضرورت مدح عابد میں، نئی ترکیب کی تخلیق میں محو ریاضت ہوں، نئی ترکیب کی تخلیق میں محو ریاضت ہوں، انوکھا لطف دیتی ہے اضافت مدح عابد میں، دیار منقبت میں اب بھی اس کا نام باقی ہے، دیار منقبت میں اب بھی اس کا نام باقی ہے، فرزدق کو ملی ایسی سعادت مدح عابد میں، سر قرطاز خامہ نے فقط زین العبا لکھا، سر قرطاز خامہ نے فقط زین العبا لکھا، مکمل ہو گئی اپنی عبادت مدح عابد میں، قلم خاموش ہو سکتا نہیں شہر عقیدت میں، قلم خاموش ہو سکتا نہیں شہر عقیدت میں، زباں میں آ نہیں سکتی ہے لکنت مدح عابد میں، یقیناً آج میں تنہا نہیں آیا ہوں منبر پر، یقیناً آج میں تنہا نہیں آیا ہوں منبر پر، فرشتوں کی ہے میرے ساتھ سنگت مدح عابد میں، میرے آنسو برستے ہیں کسی برسات کی صورت، میرے آنسو برستے ہیں کسی برسات کی صورت، ہوئی جاتی ہے آنکھوں کی طہارت مدح عابد میں، نمایاں ہو رہی ہے ایک عجب انداز سے باقر،
नुमायां हो रही है एक अजब अंदाज से बाकिर, जहां वालों पे सजदों की हकीकत मदहे आबिद में, जहां वालों पे सजदों की हकीकत मदहे आबिद में। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उनका घराना अल्लाह तबारक व तआला की वो बड़ी नेमत है जिसे यकीनन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और अल्लाह तबारक व तआला की हमारे ऊपर बेकरां बेपनाह बेहद बेहसा नेमत शुमार किया जाएगा। जी, हमारे साथ इस वक्त मौला का जिक्र करने के लिए मौजूद हैं नोहावा मनकबत खां जनाब रिज़ा जीवानी साहब, कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। जनाब रिज़ा जीवानी साहब, अस्सलामु अलैकुम। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जनाब रिज़ा जीवानी साहब, ग़ालिबन आपको मेरी आवाज़ नहीं आ रही। जैसे ही ये प्रॉब्लम हल कर दी जाती है इंशाल्लाह मैं आपकी खिदमत में हूँ। मौला आपको सलामत रखें और हमेशा सदा सलामत रहें। ढूंढे से कब किसी को मिला है अली का राज, ढूंढे से कब किसी को मिला है अली का राज, एक मस्त है कि जिस पे खुला है अली का राज, फिर खोल ले ये राज अगर तुझसे खुल सके, फिर खोल ले ये राज अगर तुझसे खुल सके, इतना तुझे बता दूं खुदा है अली का राज, यानी अली है जिसमें के मस्तूर है खुदा, यानी वली है जिसमें छुपा है अली का राज, है राज अम्र राज इरादा है राज कुन, है राज अम्र राज इरादा है राज कुन, यानी हर एक सिरे का सिरा है अली का राज, ये चल दिया फ़कीर के पीछे में ए नवीद, ये चल दिया फ़कीर के पीछे में ए नवीद, या मेरे आगे आगे चला है अली का राज, या मेरे आगे आगे चला है अली का राज। मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की विधत देखें दोस्तान को, जैसी हमारी इस महफिल के अंदर पेश किया जाता है हम आपकी खिदमत में पेश कर देंगे इंशाअल्लाह। मौला आप सबको सलामत रखें और हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साए में रहें। हुक्म रब्बे जहाँ की हर जुम्बिश अबरू निकले, हुक्म रब्बे जान के हर जुम्बश अबरू निकले, शेर कालीन से पे ज़ामिन आहू निकले, हुक्म रब्बे जान के बर जुम्बिश अबरू निकले, शेर कालीन से पे ज़ामिन आहू निकले, क्या खबर असल में जमजम की शिफा के पीछे, क्या खबर असल में जमजम की शिफा के पीछे, एक दिन हजरत अब्बास का चुल्लू निकले, नार में बाग इब्राहीम की तह तक जाओ, नार में बाग इब्राहीम की तह तक जाओ, ऐन मुमकिन है अज़ादार का आंसू निकले, ऐ यदुल्लाह तेरी सहल अदाई पे निसार, ऐयदुल्लाह तेरी सहल अदाई पे निसार, शम्स निकला है कि जैसे कोई जुगनू निकले, नुत्के बहलोल ने मंतिक को दिखाया रास्ता, नुत्के बहलोल ने मंतिक को दिखाया रास्ता, या अली तेरे दीवाने भी अरस्तु निकले, या अली तेरे दीवाने भी अरस्तु निकले, हुक्म रब्बे जान के बर जुम्बिश अबरू निकले, शेर कालीन से पे ज़ामिन आहू निकले, क्या खबर असल में जमजम की शिफा के पीछे, एक दिन हज़रत अब्बास का चुल्लू निकले, नार में बाग इब्राहीम की तह तक जाओ, ऐन मुमकिन है अज़ादार का आंसू निकले, ऐ यदुल्लाह तेरी सहल अदाई पे निसार, शम्स निकला है कि जैसे कोई जुगनू निकले, नुत्के बहलोल ने मंतिक को दिखाया रास्ता, या अली तेरे दीवाने भी अरस्तु निकले, या अली तेरे दीवाने भी
ارسطو نکلے۔ مولا عباس علمدار علیہ السلام کا نام اور ان کی بات ایک بہت بڑا مقام ہے۔ صلی اللہ علیہ یا کریم یا قمر بنی ہاشم، صلی اللہ علیہ یا کریم یا قمر بنی ہاشم یا ابا الفضل العباس علیہ السلام۔ کیا کہا شاہ ابو ذر سے ملے گا کہ نہیں؟ کیا کہا شاہ ابو ذر سے ملے گا کہ نہیں؟ آب کوزے کو سمندر سے ملے گا کہ نہیں؟ کیا کہا شاہ ابو ذر سے ملے گا کہ نہیں؟ آب کوزے کو سمندر سے ملے گا کہ نہیں؟ نور کچھ مہر منور سے ملے گا کہ نہیں؟ نور کچھ مہر منور سے ملے گا کہ نہیں؟ سوچتے ہو کہ میرے در سے ملے گا کہ نہیں؟ شک کے پھندے میں گلا ڈال دیا جھول گئے، شک کے پھندے میں گلا ڈال دیا جھول گئے۔ کیا میرا باب الحوائج کا لقب بھول گئے؟ کیا میرا باب الحوائج کا لقب بھول گئے؟ جناب سیدہ سلام اللہ علیہ اور ان کا فرزند امام حسین علیہ السلام ہمارے لیے ایک بیان سے باہر ہے بات، لفظوں میں کہا جائے مشعل راہ، خود چراغ ہدایت ہیں۔ ذکر فرزند فاطمہ کی طرف، ذکر فرزند فاطمہ کی طرف جا رہا ہوں صف عزا کی طرف، ذکر فرزند فاطمہ کی طرف جا رہا ہوں صف عزا کی طرف۔ کربلا سے گلی نکلتی ہے ظرف انسان کے ارتقاء کی طرف، ظرف انسان کے ارتقاء کی طرف۔ جی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں مولا کا ذکر کرنے کے لیے نوحہ و منقبت خان رضا جیوانی صاحب، کراچی پاکستان سے۔ جی جناب علی السلام علیکم۔ جناب رضا جیوانی صاحب، اب تک میری آواز آ رہی ہے؟ جناب رضا جیوانی صاحب تک میری آواز نہیں پہنچ رہی، بہرحال کوئی پرابلم ہے، دیکھیں جیسے سالو کیا جاتا ہے، ہم دوبارہ خدمت میں پہنچ جاتے ہیں۔ جناب رضا جیوانی صاحب کی ذکر فرزند فاطمہ کی طرف، ذکر فرزند فاطمہ کی طرف جا رہا ہوں صف عزا کی طرف۔ کربلا سے گلی نکلتی ہے، کربلا سے گلی نکلتی ہے ظرف انسان کے ارتقاء کی طرف۔ ذکر فرزند فاطمہ کی طرف جا رہا ہوں صف عزا کی طرف۔ کربلا سے گلی نکلتی ہے ظرف انسان کے ارتقاء کی طرف۔ 14 صدیوں سے ایک چلو کا، 14 صدیوں سے ایک چلو کا فرض بنتا ہے القمہ کی طرف، فرض بنتا ہے القمہ کی طرف۔ بیعت شر کی شکل میں لپکی، بیعت شر کی شکل میں لپکی آگ دہلیز مرتضیٰ کی طرف، بیعت شر کی شکل میں لپکی آگ دہلیز مرتضیٰ کی طرف۔ دین اسلام کی بقا کے لیے، دین اسلام کی بقا کے لیے ایک گردن ہے ہرملا کی طرف۔ قلب اصغر میں تھا جہاد کا شوق، قلب اصغر میں تھا جہاد کا شوق، ابتدا سے ہی انتہا کی طرف، ابتدا سے ہی انتہا کی طرف۔ رات بھر ہر رہا تذبذب میں، رات بھر ہر رہا تذبذب میں، صبح دم آ گیا خدا کی طرف، صبح دم آ گیا خدا کی طرف۔ چین ملتا ہے دیکھنے سے ہمیں، چین ملتا ہے دیکھنے سے ہمیں اس میں اسبا سے با وفا کی طرف، چین ملتا ہے دیکھنے سے ہمیں اس میں ابا سے با وفا کی طرف۔ کھینچ رکھا ہے خط شجاعت کا، کھینچ رکھا ہے خط شجاعت کا تیغ غازی نے اشقیاء کی طرف، کھینچ رکھا ہے خط شجاعت کا تیغ غازی نے اشقیاء کی طرف۔ سر جھکا کر سلام کرتا ہے، سر جھکا کر سلام کرتا ہے جتنا پانی ہے کربلا کی طرف۔ یا علی کہہ کے یوں لگا باکر، یا علی کہہ کے یوں لگا باکر،
حبس میں رخ کیا ہوا کی طرف، یا علی کہہ کے یوں لگا باکر، حبس میں رخ کیا ہوا کی طرف، حبس میں رخ کیا ہوا کی طرف۔ اور ہم سب کو امام حسین علیہ السلام و اہل بیت علیہ السلام بہت پسند ہیں، اس لیے ہم کسی دوسرے کو پسند نہیں کرتے، کیونکہ ان سے اچھا کوئی ہے ہی نہیں، تو ہمیں کیا ضرورت ہے کسی دوسرے کی طرف جانے کی، جب اللہ نے سب سے بہترین، افضل و اعلیٰ و منزہ و مبرہ و طاہر و مطہر و ایسے جن کے مقابلے میں کوئی سچا نہیں مل گئے ہیں، تو ہمیں کیا ضرورت ہے کسی دوسرے کی طرف جانے کی۔ تجھ کو دیار غیر کی آب و ہوا پسند، میں کیا کروں کہ مجھ کو ہے کرب و بلا پسند، میں سرشت تجھ سے جدا ہوں بحر زماں، میں سرشتے تجھ سے جدا ہے بحر زماں، میری سرشت تجھ سے جدا ہے بحر زماں، یعنی تو خود پسند ہے میں ہوں خدا پسند، میری سرشت تجھ سے جدا ہے بحر زماں، یعنی تو خود پسند ہے میں ہوں خدا پسند، ضربت پہ خلد نیند پہ مرضی نثار کی، ضربت پہ خلد نیند پہ مرضی نثار کی، خالق کو مرتضیٰ کی ہے ایک ایک ادا پسند، ہر دم وہ دم ہے پھر دم عیسیٰ کی آب روح، ہر دم وہ دم ہے پھر دم عیسیٰ کی آب روح، ایک بار آ گئی جسے خاک شفا پسند، شبیر کی نہیں یہ دو عالم کی، شبیر کی نہیں پہ دو عالم کی، ہائے نثار ایسا بھی کون ہوگا جہاں میں انا پسند، خوشبو رہے نجف کی ہمیں یوں عزیز ہے جیسے مسافروں کو وطن کی ہوا پسند، خیبر شکن سے پوچھ قناعت کا بانک پن، ورنہ کسے ہے نان جویں سے غذا پسند، حب علی کی میں کو جہاں سے چھپا کے رکھ، یہ جنس وہ ہے جس کو کریں انبیاء پسند، اس کم سنی میں یوں صفِ عادات سے انتقام، اصغر تو ابتدا میں ہوا انتہا پسند، خواہش ہے چاند کی بھی پرستش کروں کبھی، اتنا ہے اے حسین تیرا نقش پا پسند، دنیا میری ہنسی نہ اڑائے تو کیا کرے، مجھ کو خوشی میں بھی ہے یہ رونا بڑا پسند، ثابت ہوئی یہ بات دیار دمشق میں، زینب خدا کے دین کو ہے تیری ردا پسند، سایہ فگن ہے سر پہ میرے پرچم حسین، مجھ کو نہیں ہے سایہ بالے ہما پسند، مجھ کو نہیں ہے سایہ بالے ہما پسند۔ پروگرام کا آخری وقت میں ہر کسی کو اپنے پیارے یاد آیا کرتے، سفر سے پہلے، کہیں جگہ بدلنے سے پہلے، وطن واپسی آتے ہوئے، جو کوئی بھی یاد کرتا ہے اپنے پیاروں کو یاد کرتا ہے، اور ہمارا دن رات اپنے پیارے کو یاد کرتے گزر جاتا ہے، یقیناً اللہ ہمارے دل کے درد کو جانتا ہے، ان کا ظہور جلد کرے گا، مولا کو ہم دیکھیں گے اور مولا کے سائے عدل میں زندگی بسر کریں گے۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔ Say